अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम माजरत के साथ मैं हूं शाहिद मेतला। वजीर आजम ने कहा है कारकर्दगी दिखाओ या घर जाओ। ये वजीर आजम ने अपने वुज़रा को तंबीह की है। वजीर आजम ने यह भी कहा कि जो आदमी कारकर्दगी दिखाएगा वो रहेगा कैबिनेट में, और जो नहीं दिखाएगा वो नहीं रहेगा, घर जाएगा। जबानी जमा खर्च से अब काम नहीं चलेगा। वुज़रा सूबाई हो या वफाकी, उनको कारकर्दगी दिखानी पड़ेगी। एक डिबेट ये भी हो रही है कि वुज़रा की कारकर्दगी ना दिखाने की सबसे बड़ी वजह शायद उनकी नातजर्बाकारी है। उनका रवैया अरकान पार्लियामेंट के साथ भी इंतहाई तौहीन अमेज होता है, जिसके बारे में बहुत सारे अरकान पार्लियामेंट शिकायत वज़ीर आज़म को कर चुके हैं। दूसरी ये भी बात की जाती है कि शायद ब्यूरोक्रेसी ताउन नहीं करती, जिसकी वजह से महकमों और वजारतों की कारकर्दगी इतनी अच्छी नहीं है। इस तमाम सूरत हाल पर भी बात करेंगे। और दूसरी तरफ ये भी बात हो रही है कि पीपल्स पार्टी की क़यादत को शायद 18वीं तरमीम में अमेंडमेंट के लिए दबाव में लाया जा रहा है। एक से बढ़कर एक कैंपेन उनके खिलाफ चलाई जा रही है। पहले सिंथिया रिची वाला मामला सामने आया और उसके बाद उज़ैर बलोच की JIT सामने आई, जिसमें पीपल्स पार्टी की तमाम आला क़यादत के नाम शामिल थे। और ये शायद पीपल्स पार्टी को दबाव में इसलिए लाया जा रहा है कि मुस्तकबिल में जाकर PTI के साथ उनका अलायंस भी करवाया जा सकता है। जिस तरह 2011 में पीपल्स पार्टी और PMLQ का अलायंस हुआ था। एक और भी स्टेटमेंट बड़ा अहम सामने आया है, मौलाना फजलुर रहमान साहब का वो स्टेटमेंट है। उन्होंने ये कहा है कि चौधरी शुजात साहब ने जो कल स्टेटमेंट दिया था कि PTI के कुछ लोग धावा बोलना चाहते थे मौलाना फजलुर रहमान के धरने पर, लेकिन चौधरी बिरादरान बीच में आए और उन्होंने PTI को रोका। मौलाना फजलुर रहमान अब ये कह रहे हैं कि पूरी बात बतानी चाहिए चौधरी शुजात साहब को कि मार्च में तब्दीली भी आनी थी, लेकिन वो तब्दीली नहीं आ सकी। वो तब्दीली कहाँ छुप गई है? इसका मतलब ये है कि शराइत तय की गई थी कि मार्च में मुल्क में कुछ ना कुछ होगा। वो क्या शराइत थी जिनकी बेसिस पर JUIF और PMLQ के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हुए थे और JUIF अपना धरना खत्म करके वापस चली गई थी? इस पर भी बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो PTI के सीनियर रहनुमा और रुकने कौमी असम्बली राजा रियाज साहब हमारे साथ होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। वज़ीर आज़म की जानिब से वुज़रा को तनबीह की गई है कि अगर कारकर्दगी दिखाएंगे तो वो कैबिनेट में रह सकते हैं, अगर ऐसा नहीं करेंगे तो घर जाएंगे। उन्होंने ये भी तनबीह की कि ब्रीफिंग्स का सिलसिला अब खत्म होना चाहिए, मुझे कारकर्दगी दिखाएं। रोज रोज की ब्रीफिंग से मैं तंग आ गया। और ये भी कहा जा रहा है कि वो अपने नोट्स भी एक्सचेंज कर रहे हैं जो वुज़रा और ब्यूरोक्रेसी माजी में उनको ब्रीफिंग्स देती रही है मुख्तलिफ महकमों की कारकर्दगी के हवाले से। लेकिन कारकर्दगी और गवर्नेंस के हवाले से बड़े सारे सवालात हैं। कुछ पार्लियामेंटेरियंस जो PTI के हैं वो कहते हैं कि वुज़रा का रवैया उनके साथ भी इंतहाई तौहीन अमेज है। एक तो कारकर्दगी अच्छी नहीं है, दूसरा वो अपने जो पार्लियामेंटेरियंस हैं जिनकी वजह से वो अब कैबिनेट में बैठे हुए हैं, उनकी भी बात सुनने से गुरेजा है। इस तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। राजा रियाज साहब PTI के सीनियर रुकन हैं और सीनियर सियासतदान भी हैं, हमारे साथ हैं। राजा रियाज साहब, सबसे पहले खुशामदीद और ये फरमाइए कि आपकी PTI के साथ सुलह हो गई है, मामला तय पा गए हैं? देखिए जी, मेरी पहले भी कोई नाराजगी नहीं थी। एक खामोश, या आप ये कह सकते हैं कि हमें जो हलकों में मसले हैं और जो लोग हमारे पास रोज सुबह आते हैं, क्योंकि हमने 3 साल बाद फिर अपने हलकों में इलेक्शन लड़ना है और लोगों ने फिर हमसे पूछना है कि हम कहते रहे कि ये काम करा के दें, बिजली लगवा के दें, गैस लगवा के दें, सड़कें बना के दें, सीवर का मसला है, पानी का मसला है, स्कूल हैं, डिस्पेंसरियां हैं, तो वासा के हवाले से मसाइल है। तो हमारे मसाइल हल नहीं हो रहे थे और वज़ीर आज़म साहब के सामने अपने मसाइल रखना मैं समझता हूँ कि ये मेरा फर्ज है। और उस फर्ज को पूरा करने के लिए मैंने आवाज बुलंद की कि हमारी बात नहीं सुनी जा रही, ना ब्यूरोक्रेसी में, ना वज़रा के सामने, और वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात भी नहीं होने दी जा रही और असेंबली में बात करने की भी इजाजत नहीं दी जा रही। तो इस पर फिर मैंने बात की और फिर और भी दोस्त इसमें शामिल हुए और उसके बाद हमारी बड़ी तफसील के साथ मुख्तलिफ लोगों से जो हमारे साथ राब्ते में थे उनसे बड़ी तफसील के साथ बातचीत हुई है और हमने अपने मसाइल, किसी का कोई जाती मसला नहीं है, बिल्कुल सही है, सब
हल्के के मसाइल हैं, तो हल्के। आपके कुछ मामला बेहतर हुए हैं, हल्के के मसाइल हल होना शुरू हुए हैं? देखिए अभी तो हफ्ता भी नहीं हुआ बजट को पास हुए, बिल्कुल सही है। और अभी तो ठीक है। बातचीत होगी, और बातचीत में ये स्पीकर साहब ने, असद उमर साहब ने ये यकीन दहानी कराई है कि आप, पहली बात तो ये कि आप जो कह रहे हैं वो दुरुस्त है। दूसरी बात उन्होंने कहा कि आपके हलकों में आपको हम मजबूत अगर करेंगे बिल्कुल तो सही। पीटीआई होगी। तो और अगर राजा साहब ये फरमाइएगा कि वुज़रा कारकर्दगी क्यों नहीं दिखा पा रहे हैं? जी इसमें बहुत से मसाइल हैं, लेकिन मैं इसका वज़ीर आज़म साहब ने नोटिस ले लिया है, और मैं समझता हूँ कि ये बहुत बर वक्त है, बल्कि लेट है। 1 साल बाद कारकर्दगी सबकी देखी जानी चाहिए थी। अब 2 साल हो गए हैं, चले देर आए दुरुस्त आए। अब वज़ीर आज़म साहब को बड़ी बरीक बीनी के साथ हर वजीर, वफाकी भी और सूबाई, उनकी कारकर्दगी देखनी चाहिए, और जो कुछ नहीं कर रहे और जो अपने हलकों में भी नहीं जा रहे, बहुत से तो ऐसे हैं जिनके हलके ही नहीं है, अनइलेक्टेड लोग, उनका तो खैर क्या होना है साहब। तो जो इलेक्टेड लोग हैं उनका पहले तो ये चेक करें कि वो हलकों में कितना जाते हैं, फिर ये चेक करें कि उन्होंने महकमे, जो उनके पास महकमा है उसमें क्या, कितनी बेहतरी लाई है, कितनी करप्शन खत्म की है, कितना वहां पे लोगों को रिलीफ मिला है उस वजारत की वजह से पाकिस्तान के अवाम को। तो ये सारी चीजें देखनी चाहिए, तो और उसके बाद तो खसूसी राजा साहब, इकदाम। आपके ख्याल में वुज़रा ने अपने हलकों में या अपने महकमों में काम किया है? जी मैं समझता हूँ जिस तरह करना चाहिए था उस तरह नहीं किया है। एक दो को छोड़ के बाकी सब ने जिस तरह उनको करना चाहिए था हलकों के वाले से, और जिस महकमे में वो बैठे हुए हैं उस महकमे में पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ देने के हवाले से मैं समझता हूँ कि बहुत मायूसी है, और बहुत ज्यादा मैं समझता हूँ कि मेहनत नहीं की गई, लोगों को रिलीफ नहीं दिया गया, और इससे पाकिस्तान तरीके इंसाफ और हम लोग अपने हलकों में मजबूत नहीं हुए बल्कि कमजोर हुए तो हैं। आप तो जो अब बात कर रहे हैं कि एक दो वुज़रा ने कारकर्दगी दिखाई है, वो कौन वुज़रा हैं? हमें तो वैसे यूजुअली सारे एक जैसे ही नजर आ रहे हैं। ये आपकी मर्जी, आप बेहतर समझते हैं, लेकिन मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि हमें डिलीवर करना चाहिए एज एमएनए और एज मिनिस्टर। अच्छा, हमारा फर्ज बनता राजा साहब ये फरमाइएगा कि जो पीटीआई कारकर्दगी नहीं दिखा सकी, उसकी वजह ब्यूरोक्रेसी है या वुज़रा है? दोनों हैं, ब्यूरोक्रेसी ज्यादा है हम्म। और वज़रा भी हैं। वज़रा का और वज़ीर आज़म साहब का और वज़ीर आला साहब का ये फर्ज बनता है कि वो ब्यूरोक्रेसी के बेलगाम घोड़े को काबू करें। वो काबू उस तरह नहीं हो रहा जिस तरह के होना चाहिए, और इसी वजह से चीजें डिलीवर नहीं हो रही, और इसी वजह से पीटीआई अपने जो प्रोग्राम है या जो अपना मंशूर है उस पर उस तरह से कामयाब नहीं हो रही जिस तरह अगर ब्यूरोक्रेसी तावन करती तो जिस फिर मैं समझता हूँ कि बहुत ज्यादा कामयाबी होनी थी। लेकिन उनके तावन ना करने की वजह से और उनकी जो पुराने मरासम है मुस्लिम लीग नून के साथ एक अरसा बिल्कुल दराज सही के, है। वो तो रंग ला रहे हैं, और वो राजा हमारे साहब, लिए आप बहुत। क्या समझते हैं, वुज़रा की ना तजर्बाकारी भी एक वजह है कि पीटीआई कारकर्दगी नहीं दिखा सकी है? हाँ तजर्बा बहुत अहम चीज होती है, और तजर्बा से इंसान बहुत कुछ लर्न करता है। पीटीआई में बहुत से लोग हैं जो पहली दफा असेंबली में आए हैं, और उनको वो तजर्बा नहीं जो 5-6 दफा पहले असेंबली में आ चुके हैं और पहले मुख्तलिफ वजारतें चला चुके हैं। तो वो एक बुनियादी फर्क है। कोई भी आदमी, आप जिस दिन आपने एंकर का काम शुरू किया था वो दिन और आज के दिन में बहुत ज्यादा फर्क है, तो आपका तजर्बा बहुत हो गया है। तो तजर्बा जो है ये इसका कोई नेबल बदल नहीं है, इंसान तजर्बे से बहुत कुछ हासिल करता है। तो नहीं तो राजा मैं साहब, आपको ऐसा नहीं लगता कि वुज़रा की ज्यादा तवज्जो मीडिया पर होती है, काम पर कम है? मैं तो आपको कह रहा हूं कि वजीर का सबसे पहला काम ये होना चाहिए कि वो अपने महकमे पर गिरफ्त कायम करे, और उसको महकमे में जो बुराइयां हैं उनको दुरुस्त करना चाहिए, और जो अच्छाइयां हैं उनको मजीद बेहतर करना चाहिए, ताकि उस महकमे से रिलेटेड जो पाकिस्तान के अवाम को इश्यूज हैं
وہ آسانی سے حل ہوں، سستے حل ہوں، بالکل اور صحیح. کرپشن نہ ہو، کسی کو پریشانی نہ ہو، اور ان کے دروازے پر ان کی وزارت ڈلیور کرے، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ میں اس وزیر کو کامیاب وزیر کہوں گا. آپ کے جو وزراء کا رویہ آپ کے جو اراکین اسمبلی ہیں ان کے ساتھ توہین امیز بھی ہے. اسلم بھوتانی صاحب آزاد رکن ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی کو نہیں بلکہ حکومت کو جوائن کیا تھا، وہ بھی اس سلسلے میں کہہ چکے ہیں. لیکن ابھی کافی بہتری آ گئی ہے. ہمارے جو ہم نے بات کی ہے وزیر اعظم صاحب سے، اور ابھی میں سمجھتا ہوں کہ کافی بہتری آ رہی ہے، اور مزید بہتری کے نہیں، وزیر اعظم وزراء صاحب. آپ کو اراکین کو اچھے طریقے سے ٹریٹ نہیں کرتے تھے، بات نہیں سنتے تھے، رویہ ان کا تحقیر آمیز تھا. دیکھیں ابھی وزیر اعظم صاحب نے بڑا واضح ہدایت کر دی ہے تمام وزراء کو کہ تمام جو منتخب لوگ ہیں ان کو بات غور سے سنیں، ان کے حلقے کے مسئلے حل کرائیں. اور اب وہ وزیر اعظم کے احکامات جو ہیں بڑے واضح ہیں، اور اس کے اثرات جو ہیں وہ اس ہفتے میں آنا شروع ہو گئے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اس سے، دیکھیں ایک بات میں آپ کو بنیادی بتاؤں، اگر ہم مضبوط ہوں گے تو اس سے پی ٹی آئی مضبوط ہوگی، بالکل اگر صحیح. ہم کمزور ہوں گے تو پی ٹی آئی کمزور ہوگی. راجہ صاحب یہ فرمائیے گا، آپ سمجھتے ہیں عمران خان صاحب کو ڈیلیور کرنے کے لیے ٹیم کو بدلنے کی ضرورت ہے؟ یہ تو عمران خان صاحب خود فیصلہ کریں گے، اور وہ اس پر بڑا سیریسلی سوچ رہے ہیں. آپ بھی میڈیا پہ کل پرسوں سے دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے وزراء کو بھی کہا ہے کہ میں آپ سب کی کارکردگی کا جائزہ لوں گا. لیکن یہ بات آپ درست کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کو بہت سیریسلی اپنی ٹیم دیکھنی چاہیے، اور جہاں پہ کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، اس پر نظر ثانی کرنی چاہیے. آپ سمجھتے ہیں نئی ٹیم ایڈ ہونی چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ ڈلیور نہیں کر سکتے ان کی جگہ جو لوگ ڈلیور کر سکتے ہیں ان کو لانا چاہیے. بالکل صحیح ہے. اور آخر میں شارٹ سا کمنٹ ریکوائرڈ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ کرپشن پہلے سے زیادہ بڑھی ہے؟ آپ کے ایک رکن قومی اسمبلی ہے احمد حسین دہڑ صاحب ملتان سے، وہ کہہ رہے ہیں کرپشن بہت زیادہ بڑھ گئی ہوئی ہے. بالکل میں ان کی بات کی تائید کرتا ہوں کہ بیوروکریسی میں کرپشن پہلے سے بڑھ گئی ہے. جو کام پہلے ہمارے آنے سے پہلے 10,000 میں ہوتا تھا وہ 30,000 میں ہوتا ہے. راجہ ریاض صاحب بہت شکریہ. اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے. اگلے سیگمنٹ میں ہم ڈسکس کریں گے پیپلز پارٹی کی قیادت عزیر بلوچ کی جے آئی ٹی آنے کے بعد خاصی پریشر میں نظر آ رہی ہے. اس سے پہلے سنتھیا ریچی نے بھی پیپلز پارٹی کی قیادت پر انتہائی سنگین الزامات لگائے تھے. ان دونوں واقعات کا آپس میں کوئی کنیکشن ہے؟ اس پر بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. عزیر بلوچ کی جے آئی ٹی منظر عام پہ آنے کے بعد پیپلز پارٹی کی قیادت پر خاصا پریشر نظر آ رہا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ پہلے سنتھیا ریچی کی جو ایپیسوڈ سامنے آئی اس کی وجہ سے بھی پیپلز پارٹی کی قیادت پر خاصا پریشر آیا، اور اب عزیر بلوچ کی جے آئی ٹی منظر عام پر آئی ہے تو یہ پریشر اور بھی بڑھ گیا ہوا ہے. اسلام آباد میں دو طرح کی تھیریز گردش کر رہی ہیں. ایک تھیری یہ کہہ رہی ہے کہ یہ جو دونوں ایپیسوڈز ہیں کنیکٹڈ ہیں. اس کا ممکنہ طور پر مقصد یہ ہے کہ جو 18ویں ترمیم پر پیپلز پارٹی کا موقف ہے کہ اس میں کسی طرح کی بھی ترمیم وہ نہیں کرنے دیں گے، این ایف سی کو ریورٹ نہیں ہونے دیں گے. ان تمام ایپیسوڈز کا مقصد یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت پر دباؤ بڑھایا جائے تاکہ این ایف سی کے حوالے سے فیصلہ تبدیل کروایا جا سکے اور جو آئین میں امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہے وہ کی جا سکے. دوسری تھیری یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی کو پی ٹی آئی کی حکومت جوائن کروائی جائے، اس کو الائے پی ٹی آئی کا بنوایا جائے، چونکہ پی ٹی آئی کی کارکردگی اتنی اچھی نہیں ہے. اگر پیپلز پارٹی جوائن کرتی ہے تو 3 سال جو بقیہ ہیں وہ آسانی سے نکل سکتے ہیں. دوسری طرف شیخ رشید صاحب کی ایک اہم سٹیٹمنٹ بھی سامنے ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن میں کسی قسم کا دم خم نہیں ہے اور وہ صرف ٹاک شوز کر سکتے ہیں، اور 120 جو عدالتیں نیب کی بننے جا رہی ہیں تو عید سے پہلے اور الیکشن سے پہلے تمام اپوزیشن کا صفایا ہو جائے گا. ان تمام ایشوز پر ہم بات کریں گے. پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما لطیف کھوسہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں. لطیف کھوسہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ پر سنتھیا ریچی اور عزیر بلوچ کی جے آئی ٹی کا پریشر ہے، دباؤ ہے؟ دیکھیں جب سے پیپلز پارٹی معروض وجود میں آئی ہے یہ تو کھیل تماشا ہمارے ساتھ چلتا رہتا ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک اگر خوبصورتی دیکھیے گا تو یہ بہت ریزیلینس ہے اس کے اندر، اور پھر اس کے اندر
برداشت کا مادہ بھی بہت زیادہ ہے، اور خندہ پیشانی سے ہم تمام اپنا تنقید جو ہے اس کو برداشت بھی کرتے ہیں، اور ہم بغیر کسی تذبذب کے ہر چیز کا جواب بھی دیتے ہیں، اور جواب وہی دے سکتا ہے جس کے پاس دلیل ہو، اور جب آپ کے پاس دلیل نہیں ہوتی ہے تو پھر آپ اونچا اونچا بولتے بھی ہیں، یا پھر آپ لڑائی جھگڑے کرتے ہیں اور اس کو ایشو کو بالکل سائڈ صحیح ہے۔ ٹریک کرتے ہیں اور اس کو اوائڈ کرتے ہیں۔ تو آپ دیکھیے ہمارے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے۔ ایک تو بات یہ ہے کہ جو جہاں تک یہ سنتھیا ڈان ریچی کا تعلق ہے، یہ ڈان پتہ نہیں DON ڈان ہے یا DAWN ڈان ہے، لیکن یہاں تو یہ ڈان بنی ہوئی ہے اس وقت، تو ماشاءاللہ میڈیا نے بھی، اور اس کو جس طرح سے حکومت بھی اس سے یعنی اخفاء کر رہی ہے کہ یہ بی آئی تھیں بزنس ویزا پر، جو 2 مارچ 2020 کو 2020 کو ایکسپائر ہو گیا، ختم ہو گیا، بالکل اس صحیح۔ کے بعد یہ کس حیثیت سے رہ رہی ہے، اور جو کچھ اس نے اچھا وہاں چلے بیانات کھوسا صاحب دیے یہ ہیں کہ فرمائیے گا کہ یہ تمام ٹیکٹکس جو ہیں وہ NFC پر جو پیپلز پارٹی کا موقف ہے اس کو تبدیل کروانے کا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے NFC کا تو 18ویں ترمیم میں بڑا واضح طور پر مندرج ہے کہ NFC کا ایوارڈ کو کم نہیں کیا جا سکتا۔ صوبوں کو جو محاصل فیڈرل کنسالیڈیٹڈ فنڈ سے، جو مرکز سے صوبوں کو محاصل دیے گئے ہیں NFC ایوارڈ میں، وہ کم نہیں ہو سکتے۔ سو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر NFC کا ایوارڈ ہوگا تو وہ اس سے آگے متجاوز ہی ہوگا، اس سے زیادہ ہی ہوگا، اس سے کم نہیں ہو سکتا۔ یہ آئین میں اس کا جی تحفظ یہ کر آئین میں دیا لکھا گیا ہوا ہے، تو بالکل ہمیں لکھا ہوا ہے۔ ہمیں تو کوئی آپ اس ایسا کو خوف نہیں ریکنسیڈر ہے۔ کرنے کے لیے تیار ہیں؟ چونکہ آئینی ترمیم تو کوئی بھی ہے اس پہ کنسیڈریشن ہو سکتی ہے، غور و خوض ہو سکتا ہے، بدلی جا سکتی ہے، امپروو کی جا سکتی ہے۔ دیکھیں ہمارا سٹانس اس پر بڑا کلیئر ہے۔ 18ویں ترمیم پر ہماری زیرو ٹالرنس ہے کہ ہم اس کو بالکل اس کی زبر زیر کو کم و کاشت نہیں کرنے دیں گے، کیونکہ دیکھیں ابھی کیا ہم ابھی بھی نہیں سیکھ پائے ہیں کہ ہم نے ملک کو دولخت کر لیا جب ہم نے اکائیوں کو ان کے حقوق سے محروم کیا۔ مشرقی پاکستان ایک صوبہ تھا، مغربی پاکستان صوبہ تھا۔ مغربی پاکستان نے بقول مشرقی پاکستان کے ان کا استحصال کیا، اور اس حد تک کیا کہ ان کی عددی برتریت کو بھی ہم نے تسلیم نہ کیا، اور پٹسن اچھا بھی کھوسا سارا ہم صاحب نے یہ استعمال فرمائیے کیا۔ گا یہ تمام جو ایپیسوڈز ہیں ساری کنیکٹڈ لگتی ہیں آپ کو، اور ٹائمنگ کوئی اہم سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ نااہل حکومت جو ہے اپنی نااہلی اور اپنی جو ہے بیڈ گورننس کو یہ صرف چھپانے کے لیے یا اس کو اوور شیڈو کرنے کے لیے یہ نان ایشوز کو کریٹ کر رہی ہے۔ اب عزیر بلوچ کا ہو گیا، یا بلدیہ ٹاؤن والا ہو گیا، یا مرائی والا ہو گیا، یہ کیا آج کے کیسز ہیں جو آج کی JITs ہیں؟ JIT 2016 میں بنی، عزیر بلوچ 2013 میں گرفتار کیا گیا، سنتھیا کہتی ہے 2011 میں مجھ سے یہ ہوا۔ تو کیا یہ آج کی کوئی نئی چیزیں ہیں جو آئی ہیں؟ تو یہ پرانے مردے جو تو یہ کیوں گڑھے کیا جا کھود رہا کر ہے؟ یہ ڈالے جائیں، یہ میں تو عرض کیا کہ نالائق اور نااہل پاکستان کی نالائق ترین حکومت ہے، نالائق بھی ہے اور کرپٹ بھی ہے، ان کی بیڈ گورننس بھی ہے، اور ان کے اندر اپنے اندر جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے، جو ان کے مشیر اور ان کے جو اسپیشل ایڈوائزرز ہیں، وہ اسپیشل ایڈوائزر دراصل ان الیکٹڈ لوگ جو پیرا ٹروپرز اوپر سے لائے گئے ہیں، آئے ہیں، یا انسرٹ کیے گئے ہیں، امپوز کیے گئے ہیں بالکل پاکستان صحیح پر، ہے۔ اصل میں تو وہ اچھا یہ گورن کر رہے فرمائیے ہیں۔ اگر اور پیپلز وہ پارٹی کو فیوچر میں کہا جائے کہ آپ PTI کی حکومت کو جوائن کر لیں تو پیپلز پارٹی جوائن کر لے گی؟ یار ہم تو ڈوبے ہیں صنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے، خدا کا خوف کرو بھائی، ہم پاگل ہیں ان کے ساتھ، یہ ڈوبتی ہوئی کشتی کے ساتھ ہم اپنے آپ کو ڈبوئیں گے؟ ارے بابا یہ تباہی کے دہانے پر انہوں نے پاکستان کو لا کے کھڑا کر دیا ہے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اگلا الیکشن اس سال ہو، اگلے سال ہو، ان کا
टिकट कोई नहीं लेगा, इनको जूतियां मारेंगे लोग अगर ये वोट मांगने जाएंगे। कहां मुंह दिखाएंगे 1 करोड़ नौकरी, कहां से ये शक्ल दिखाएंगे 50 लाख घर, कहां से ये कहेंगे कि हम पाकिस्तान को जो है कशकोल का प्याला जो है हम उठाने नहीं देंगे, तोड़ देंगे, खुदकुशी करना गवारा करेंगे, पाकिस्तान की इज्जत और नामूस और वकार को हम। तो आपने 2011 में PML-Q के साथ भी तो अलायंस किया था। देखिए वो एक और चीज थी, इसलिए कि हमारे पास जो अददी बरतरी थी उसको बार बार, हमारे पास 125 से 172 का आपको जो है 50% के लिए 172 MNA चाहिए थे, हमारे पास 125 थे। हमारे जो एलाइज थे वो हमसे जब जुदा हुए तो हमारे पास एक ही चॉइस थी, या हम PML-Q को साथ में लाते या हम घर चले जाते और बिल्कुल सही है। नई। तो आप कह रहे हैं आप PTI को ज्वाइन नहीं करेंगे खोसा साहब, तो आप फिर इनके 5 साल पूरे होने देंगे? देखिए 5 साल तो ये खुद ही नहीं करें, अपने ही बोझ चले, ये क्या कर रहे हैं आप? अगर 5 साल ये रह गए तो पाकिस्तान तबाह हो जाएगा। मैं आपको बताऊं, ये न्यू कॉलोनियल सिस्टम में जो आपने अगर इकोनॉमिक हिटमैन पढ़ी हो किताब, तो एन इमरान खान उस पर अमल कर रहे हैं। पाकिस्तान को इन्होंने IMF और उन पावर्स में जो बज़ाहिर डायरेक्ट एक्सपेंशनिज्म पर फतूहात के जरिए गलबा नहीं कर सकती। तो अपोजिशन ने इमरान खान साहब को घर कैसे भेजेगी? वो तो तितर बितर है। APC आप नहीं कर सके हैं, आपस में आप एक दूसरे पर ट्रस्ट नहीं है। नहीं देखें ये कैसे चलाएंगे हुकूमत? अभी जरा कोरोना थोड़ा सा सबसाइड होने दें, कोरोना सबसाइड होता है, आप देखें इंडस्ट्री आपकी स्टॉल हुई हुई है मुकम्मल तौर पर, आपकी जो है ग्रोथ नेगेटिव है, GDP ग्रोथ आपकी नेगेटिव गई है। तो कोरोना सबसाइड होने के बाद क्या करेंगे भाई? ये लोग सड़कों पर आएंगे। मुझे बताओ कि अगर फाका कशी पर लोग आते हैं तो लोग, आप देखें सड़कों पर आएंगे लोग, सियासतदानों से आगे निकल जाएंगे। हम तो कोशिश कर रहे हैं कि चैनलाइज करके एक APC करके एक मुतहफ़िका लाया अमल दे के कौम को उस इंतशार की तरफ न जाने दें और एक आईनी हल इस चीज का निकालें, खा वो इन हाउस तब्दीली हो, पार्लियामान के जरिए हो। तो नून लीग आपको ज्वाइन करने के लिए तैयार नहीं है? नून लीग ने आपको धोखा दी है, APC में आने के लिए तैयार नहीं है? बिलावल साहब लाहौर में रहे, उनसे मुलाकात नहीं की उन्होंने? देखें अगर ना भी किसी ने किया तो पीपल्स पार्टी अकेली जाएगी। आप देख लें, आप खातिर जमा रखें। अभी तो हम चाह रहे हैं कि कंसेंसस हो सारों का, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जो मुलाकात हुई है मोहतरम आसिफ अली जरदारी और मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के साथ, वो एक ही पेज पर हैं कि वो चाहते हैं। और एक तो ये है कि PTI की इस करप्ट और नालायक नाअहल हुकूमत से छुटकारा, जान छुड़ाना, और दूसरा ये है कि तो क्या लाहे अमल तय पाया है कि किस तरह से आप छुटकारा हासिल करेंगे? देखें अभी तो आप तहरीक इसलिए भी नहीं चला सकते क्योंकि लाखों का मजमा, आप माफ कीजिएगा, कोरोना में हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान के अवाम की हम जानों का खतरे में डालें। तो ये जाहिर है कि आपको सोशल डिस्टेंसिंग फिलहाल आपने या तो पार्लियामान के अंदर ही तकारीर और करारदादों के जरिए और रेजोल्यूशंस के जरिए आपने तब्दीली लानी है, लेकिन अभी आप तहरीक या मूवमेंट नहीं चला सकते और ना चलाएंगे हम, इसलिए कि हमने लोगों को इकट्ठा करके जुलूस की शक्ल में या वहां धरना दे के। आखिरी सवाल का जवाब दे दीजिए। मौलाना फजलुर रहमान साहब और आसिफ अली जरदारी साहब के दरमियान ये तय पा गया है कि वो तहरीक चलाएंगे? बिल्कुल तय पा गया है। हम चाह रहे हैं कि सारों को ऑन पेज लें, सारों को इकट्ठा करें, क्योंकि देखिए मौलाना साहब ने पिछली दफा भी जरा थोड़ी सी जल्दबाजी की थी, वो उनकी कॉल आ गई JUI की, हमने और नून ने सिर्फ उनको सपोर्ट दी, लेकिन ये एक मुतफिका और मुतहिदा ऑपोजिशन की वो नहीं थी मूव। तो JUI ने बड़ी कामयाबी से फिर भी लाखों बंदा इकट्ठा किया और एक ऐसे डिसिप्लिन का उन्होंने मुजाहिरा किया कि अगर वो चाहते तो वो नून लीग आपके साथ नहीं है। नून लीग ने आपको धोखा दिया, APC में शरीक नहीं हुई। मौलाना फजलुर रहमान साहब भी नाराज है नून लीग के साथ, तो अगर वो नहीं आते तो आप अकेले जाएंगे?
نہیں پلیز، آپ بار بار دھوکہ کی بات کر رہے ہیں. ایسے کوئی بات نہیں ہے دھوکے والی. وہ پہلے ان کو کرونا تھا، پھر کرونا کے آفٹر میتھ ہوا. ابھی بھی ہم ان سے یہ کوشاں ہیں کہ ان کے ساتھ ایک ہی متفقہ فیصلہ ہو پائے. ہم بھی کر رہے ہیں، مولانا صاحب بھی کر رہے ہیں، دیگر جماعتیں بھی کر رہی ہیں. ان کی طرف سے کبھی ایسا نہیں ہوا کہ انکار ہوا ہو یا دھوکے والا نون لیگ اپنی سلسلہ سیاست بالکل کر نہیں ہے. رہی ہے، اپنی گیم کھیل رہی ہے. یہ دیکھیں، ان کی ایک انڈیپینڈنٹ جماعت ہے، پاکستان کی بڑی جماعتوں میں سے جماعت ہے. ان کا اپنا ایک طریقہ کار ہے، وہ اپنے فیصلے کرنے کے حق رکھتے ہیں. البتہ ہم چاہیں گے اور خواہاں ہیں سبھی کہ قوم کے ہم ان ایشوز کو اجاگر کر کے ان کی بالکل صحیح. ترجمانی کرتے ہوئے عوام کو اس مشکل وقت سے نکالنے کے لیے ہم یکجا ہو جائیں اور یکجا ہو ہم جائیں. لطیف لوا ہو کوسہ کر صاحب، ایک ہی پیج. آپ کا بہت شکریہ. ایک چھوٹے سے بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو چودھری شجاعت صاحب نے ایک بیان دیا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے دھرنے پر پی ٹی آئی کے کچھ لوگ دھاوا بولنا چاہتے تھے، لیکن پرویز الہی صاحب نے سمجھایا، جس کے بعد وزیر اعظم صاحب نے اپنا فیصلہ تبدیل کیا. جے یو آئی ایف کے رہنما عبدالغفور حیدری صاحب بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین. چودھری شجاعت کی جانب سے کل ایک سٹیٹمنٹ سامنے آیا کہ جب مولانا فضل الرحمان صاحب کا اسلام آباد میں دھرنا ہو رہا تھا تو پی ٹی آئی کے کچھ لوگ دھاوا بولنا چاہتے تھے، جس پر پرویز الہی صاحب نے وزیر اعظم کو سمجھایا اور وہ قائل ہو گئے کہ دھاوا نہیں بولنا چاہیے. آج اسی کے رد عمل میں مولانا فضل الرحمان کا بڑا اہم سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ چودھری شجاعت صاحب کو پورا بیان دینا چاہیے تھا. دراصل حکومت دھاوا بولنا چاہتی تھی جے یو آئی ایف کے دھرنے پر، اور پھر بیچ میں چودھری شجاعت صاحب آئے. انہوں نے ایک اور انتہائی اہم بات کی ہے. انہوں نے کہا کہ مذاکرات جو چودھری برادران کے ساتھ ہوئے تھے اس میں یہ طے پایا تھا کہ مارچ میں تبدیلی آئے گی، اور وہ تبدیلی کیوں نہیں آ سکی چودھری شجاعت صاحب یہ بھی بتائیں. اسی پر جے یو آئی ایف کے جنرل سیکرٹری مولانا عبدالغفور حیدری صاحب ہمارے ساتھ ہیں. مولانا صاحب یہ فرمائیے گا، آپ کے علم میں تھا کہ آپ پر پی ٹی آئی کے کچھ لوگ دھاوا بولنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بات دراصل یہ ہے کہ جب ہم نے آزادی مارچ کا اعلان کیا کہ ہم آزادی مارچ کا قافلہ لے کر اسلام آباد آئیں گے، تو اس دوران پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے مجھ سے رابطہ کیا اور مجھے کہا کہ ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں. میں نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے اجازت لی. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ ان کو سنیں کہنا کیا چاہتے ہیں. تو وہ اس بات پہ آمادہ تھے اور ہم بھی آمادہ ہو گئے تھے. لیکن اس دوران پھر اپوزیشن کی تمام جماعتوں نے ہم سے کہا کہ اگر مذاکرات ہو تو اپوزیشن کی پلیٹ فارم سے ہو. تو ہمیں تو پھر خوشی ہوئی کہ اپوزیشن اگر اس حد تک ہمارے ساتھ دے رہی ہے تو مذاکرات میں بھی وہ شریک ہوں. چنانچہ پھر ہم نے ان کو ڈائریکٹ کیا اپوزیشن جماعتوں میں، جو ہم نے ایک کمیٹی بنائی تھی ان کے ساتھ. وہ مذاکرات ہوتے رہے، لیکن پتہ چلا کہ جو ہمارے ڈیمانڈز ہیں، یعنی پہلا ڈیمانڈ ہمارا یہ تھا کہ عمران استعفیٰ دے دے اور موجودہ جو اسمبلیاں ہیں وہ تحلیل ہو جائیں اور سرنو الیکشن ہو. تو یہ ہمارے ڈیمانڈ عمران خان کو بتاتے ہی نہیں. اس دوران پھر وقفہ بھی آیا مذاکرات میں، تو چودھری صاحبان بیچ میں تشریف لائے اور انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ سے بات کرتے ہیں. تو پھر چودھری صاحب سے جو مذاکرات ہوئے صاحبان سے، تو میں ان میں موجود نہیں تھا، لیکن مجھے اتنا پتہ ضرور چلا کہ انہوں نے ایک طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب کو مطمئن کیا تھا کہ جو آپ کے ڈیمانڈز ہیں وہ انشاءاللہ عنقریب پورے ہو جائیں گے. اور بہت ساری باتیں انہوں نے کی تھی. میں اب وہ باتیں اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ ہمیں انتظار ہے کہ چودھری صاحبان جو ہے وہ پوری بات کب قوم سے کریں گے، اپنے اس عہد و پیمان پر کب جو ہے وہ اس سے عہدہ برا ہوں گے. تو اس لیے ہمیں تھوڑا سا احتیاط ہے
ہم ان کا بالکل۔ پردہ بھی رکھنا لیکن چاہتے مولانا ہیں، فضل ہم الرحمان نہیں صاحب تو چاہتے کہہ کہ رہے ہیں کہ چودھری شجاعت صاحب کو پورا بیان دینا چاہیے تھا، انہوں نے تو یہ بھی کہا ہے کہ مارچ میں تبدیلی آنی تھی، یہ مذاکرات میں طے پایا تھا۔ میں یہی کہہ رہا ہوں نا جی کہ پوری بات بتا دیں ہم، کہ جو مولانا فضل الرحمان صاحب سے یا ہماری ٹیم سے جو ان کے مذاکرات ہوئے تھے، ہم، اس مذاکرات میں جو باتیں طے ہوئی تھی وہ ساری باتیں بتا دیں۔ اب وہ قوم منتظر ہے، کورونا کا مرحلہ بھی گزر گیا، اب قوم منتظر ہے کہ جو چودھری صاحبان نے جو وعدے کیے تھے، جو ان کے ساتھ بات طے ہوئی تھی، وہ مکمل بات بتا دیں۔ ہم۔ تو آپ بتا دیں کس طرح کی تبدیلی پر مذاکرات کامیاب ہوئے تھے؟ عمران خان صاحب کو گھر جانا تھا، کیبنٹ کو گھر جانا تھا، یا پوری حکومت کو گھر جانا تھا، نئے انتخابات ہونے تھے؟ دیکھیے، ہمارے مطالبات بڑے واضح تھے اور آپ بھی ان مطالبات کو سن چکے تھے، اور روزانہ ہم جلسوں میں اور اپنا جو ملین مارچ ہوتے تھے ان میں وہ مطالبات دہراتے تھے کہ عمران خان کے استعفے اسمبلیوں کی تحلیل کے بغیر کوئی مذاکرات کامیاب نہیں وہ ہو گیا، سکتے وہ جب مولانا تک کہ غفور حیدری صاحب وہ ہو گیا۔ مجھے یہ بتائیے، مولانا فضل الرحمان تو کھل کر بات کر رہے ہیں، آپ بھی کھل کر بات کریں نا۔ انہوں نے کہا ہے کہ تبدیلی آنی تھی، تبدیلی پر مذاکرات کامیاب ہوئے تھے، وہ کیا تبدیلی تھی؟ یہی تو میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ یہ بات مان چکے تھے کہ مارچ اپریل تک جو ہے وہ تبدیلی آئے گی، اور تبدیلی بھی اسی طرح آئے گی اور عمران خان کہ عمران کلٹی، اسمبلیاں تحلیل، اثر نو، صاف شفاف الیکشن۔ اب بالکل صحیح ظاہر ہے کہ عمران خان اب اگر صاحب وہ نہیں استعفیٰ بتا دیں پا گے، رہے ہیں، اسمبلیاں تحلیل ہوں گی اور نئے انتخابات ہوں گے، یہ چودھری صاحبان کے ساتھ آپ کا مذاکرات میں طے پایا تھا؟ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ طے پا چکا تھا۔ اب ہم اس بات کو واضح نہیں کر رہے تھے، اس میں بہت ساری باتیں ہیں جو مولانا فضل الرحمان صاحب فرما رہے ہیں کہ چودھری صاحبان پوری بات بتا دیں۔ تو چودھری چودھری صاحبان صاحبان چونکہ کے ہمارے ساتھ جو لیے مذاکرات بہت مولانا ہی صاحب ہو قابل رہے تھے، احترام، وہ کس حیثیت میں ہو رہے تھے؟ یہ مذاکرات صرف چودھری صاحبان کے ساتھ آپ کے ہو رہے تھے، یا جو پی ٹی آئی کے دوسرے وزراء تھے وہ بھی ان کے ساتھ ہوتے تھے؟ دیکھیں چودھری صاحبان کی جو حیثیت ہے آپ بھی جانتے ہیں، حکومت میں بھی جو ان کی حیثیت ہے آپ جانتے ہیں، تو اس حیثیت سے ان سے مذاکرات رہی، اور بڑے بااعتماد انداز سے انہوں نے کہا کہ بس یہ 2-3 مہینے کی مہلت آپ دے دیں، باقی اگلا کام ہم کریں گے۔ عبدالغفور حیدری صاحب یہ فرمائیے گا کہ چودھری برادران جب مذاکرات کر رہے تھے تو حکومت کے لوگ بھی تھے اور کچھ اور لوگ بھی ان مذاکرات میں بیٹھتے تھے، کہ صرف چودھری برادران اور جے یو اے ایف کے ہی لوگ ہوتے تھے؟ میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا تھا کہ ان مذاکرات میں میں نہیں تھا، لیکن مجھے یقین ہے کہ چودھری برادران جو ہے وہ اب اس بات پہ آ گئے ہیں کہ بیچ میں کورونا آ گیا، اور اب اس بات پہ آ گئے ہیں کہ جو وعدہ کیے تھے اس پر وہ عمل درآمد کروائے، اور بالکل اگر اتنا نہیں ہو سکتا تو کم از کم وہ خود حکومت سے الگ ہو جائے۔ بالکل صحیح ہے۔ تو جب وہ مذاکرات آپ سے کر رہے تھے تو حکومت کے علاوہ بھی کچھ حلقوں کی تائید ان کو حاصل تھی؟ میں نے تو گزارش کی تھی کہ ان کے ساتھ کون تھے، میں کم از کم ان مذاکرات میں نہیں تھا کہ اور کون لوگ تھے، لیکن اب یہ ہے کہ اگر وہ اپنے ان وعدوں پر عمل درآمد نہیں کروا سکتے تو استعفیٰ تو دے سکتے ہیں، حکومت سے الگ ہو سکتے ہیں، کم از کم ہمارا تو اعتماد بحال ہوگا کہ جی ٹھیک ہے، نہیں کر سکے تو کم از کم حکومت سے الگ تو ہو گئے۔ بالکل صحیح ہے، اور آپ نے ان کو دوبارہ یہ باور کروایا ہے کہ چونکہ آپ سے وعدے ہوئے تھے کہ آپ عمران خان صاحب کا استعفیٰ لے کر دیں گے، لیکن وہ استعفیٰ نہیں لے کر دے سکے، تو اب آپ کو چاہیے کہ آپ حکومت کے اتحادی نہ رہیں، یہ بات کی ہے آپ نے؟ نہیں، ہم نے نہیں کی ہے، لیکن اخلاقی طور پر یہ ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جو وعدے ہم نے کیے تھے ان پر اگر عمل درآمد نہیں ہوتا تو کم از کم اپنے
دوسرے فریق کو جن سے ہمارا مذاکرات چل رہے تھے ان کے اطمینان کے لیے کم از کم اخلاقی طور پر یہ حق بنتا ہے کہ وہ حکومت سے الگ ہو جائے. حکومت سے الگ ہو جائے. مولانا عبدالغفور حیدری صاحب آپ کا بہت شکریہ. شو کا وقت ختم ہو گیا. انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. کل تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.